अस्सलाम वालेकुम। आज हम जेके बोस क्लास 9th उर्दू का चैप्टर दीवान मरहूम की याद में करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये चैप्टर दीवान मरहूम की याद में शमीम अहमद शमीम का लिखा हुआ एक खाका है जो कि इन्होंने अपने दोस्त दीवान साहब की याद में लिखा है, और इसमें इन्होंने दीवान साहब की शख्सियत के जो ऊंचे पहलू हैं उनको इस तरह से उजागर किया है, इस तरह से हाईलाइट किया है कि पढ़ने वाले के सामने दीवान साहब की हूबहू तस्वीर आ जाती है। और इस खाके को शमीम अहमद शमीम ने दो हिस्सों में तकसीम किया है, डिवाइड किया है। पहले हिस्से में शमीम अहमद शमीम हमें ये समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि किसी इंसान के मरने से इस दुनिया के कारोबार पर, इस दुनिया की जीनतों पर कोई असर नहीं पड़ता। हम रहें या न रहें, लोग आते और जाते रहेंगे, और शायद हमारे बाद किसी को हमारी याद भी नहीं आएगी। और खाके के दूसरे हिस्से में उन्होंने अपने दोस्त दीवान साहब के ख़ानदान का ज़िक्र किया है, उनके आदात, उनके इखलाक का ज़िक्र किया है। ठीक है, तो इस खाके में दीवान साहब की तमाम खूबियों का ज़िक्र बड़ा चढ़ा कर किया गया है, बल्कि शमीम साहब ने दीवान साहब की खामियों को भी इस तरह पेश किया है कि उन पर खूबियों का गुमा होता है। ठीक है, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। मैं मौत से नहीं घबराता, इस बात से डरता हूँ कि मर जाने के बाद मेरे अजीज़ व अकारिब, बीवी, बच्चे और दोस्त अहबाब मुझे इस तरह बुला देंगे कि जिस तरह मैं अपने मरहूम बाप को, अपने मरहूम भाई और अपने अजीज़ तरीन दोस्त अब्दुल कादिर दीवान को रफ्ता रफ्ता भूल गया हूँ। तो शमीम साहब कहते हैं कि मैं मौत से नहीं डरता हूँ, मैं मौत से नहीं घबराता हूँ, बल्कि मैं इस चीज़ से डरता हूँ, ठीक है, कि मेरे जाने के बाद मेरे जो करीबी है, मेरे रिश्तेदार है, मेरी बीवी है, मेरे बच्चे हैं, मेरे दोस्त हैं, ठीक है, वो मुझे बुला देंगे। मेरे मरने के बाद वो मुझे भूल जाएंगे। उसी तरह से वो बुला देंगे मुझे जिस तरह से मैंने खुद मेरे मरहूम वालिद साहब को, मेरे अपने मरहूम भाई को, या मेरा एक अजीज़ तरीन दोस्त है जिसका नाम अब्दुल कादिर दीवान है, उसको धीरे धीरे आहिस्ता आहिस्ता जैसे मैं भूल गया हूँ, वैसे ही मेरे मरने के बाद मेरी बीवी, बच्चे, दोस्त, अहबाब, अजीज़, ठीक है, ये सब मुझे भूल जाएंगे। मैं इस तसव्वुर से कांपता हूँ, वरना मैं मरने से नहीं डरता हूँ। मैं जो इस वक्त कई महफिलों की जान, कई अंजुमनों की रौनक, अपनी महदूद सी कायनात का मरकज़, बहुत से दिलों की मसरत और निगाहों की सजावट का बाइस हूँ, जब इस दुनिया से उठ जाऊँगा तो कुछ दिनों तक गिरिया व मातम और इजहार अफसोस होने के बाद फिर इस तरह बुला दिया जाऊंगा कि जैसे कभी मेरा वजूद ही न था, और तो और मेरे बच्चे भी कभी मेरा जिक्र उसी बेताल्लुकी और सर्द मोहरी से करेंगे कि जिस तरह मैं अपने वालिद या दादा मरहूम का करता हूँ। तो दीवान साहब, तो शमीम अहमद शमीम जो है ये बोल रहे हैं कि जो इस वक्त मैं ज़िंदा हूँ, इस वक्त मुझे लगता है कि मैं बहुत सी महफ़िलों की जान हूँ, यानी कि मेरी वजह से वो महफ़िलें सजती हैं, वरना इतनी जान उनमें नहीं होती। या कई अंजुमनों की रौनक हूँ, या जॉय ऑफ मैनी गैदरिंग्स हम जिनको बोलेंगे, ठीक है। मैं अपनी महदूद सी कायनात का मरकज़, यानी मेरी जो छोटी सी दुनिया है, मैं उसका, ठीक है, सेंटर ऑफ अट्रैक्शन मैं हूँ। बहुत से दिलों की मसरत, ठीक है, जॉय ऑफ मेनी हार्ट्स, मेरी वजह से वो खुश होते हैं, और बहुत सी निगाहों की सजावट का बाइस हूँ, ठीक है। तो ब्यूटी ऑफ मेनी आइज़, यानी कि मेरी वजह से वो लोग मुझे देखकर खुश हो जाते हैं। जब इस दुनिया से उठ जाऊंगा, जब मैं चला जाऊंगा, तो कुछ दिनों तक वो लोग रोएंगे, मातम करेंगे, ठीक है, अफसोस करेंगे, और फिर उसके बाद मुझे इस तरह से भूल जाएंगे जैसे कभी मेरा वजूद ही नहीं था, जैसे मैं कभी था ही नहीं, जैसे मैं कभी ज़िंदा था ही नहीं, उनके बीच था ही नहीं। और तो और मुझे लगता है कि मेरे बच्चे
بھی کبھی جب میرا ذکر کریں گے تو وہ اسی بے تعلقی، جیسے میرا ان کے ساتھ، میرے بچے جب میرا کبھی ذکر، میرے جانے کے بعد کبھی میرا ذکر بھی کریں گے تو اس ذکر میں ایک بے تعلقی ہوگی، یعنی جیسے ان کا میرا اتنا گہرا تعلق ہی نہیں تھا، اور سرد مہری سے کریں گے، مینس کہ سرد مہری مینس کولڈنس، ٹھیک ہے، اس سے مطلب وہ جو ہم بولتے ہیں کہ اتنا ڈیپ بھی جتنا یہ میری وجہ سے یہ سب تھا، وہ اس چیز کو اگنور کریں گے اور بس اوپر اوپر سے میری بات کریں گے، جس طرح سے ویسے ہی جیسے آج میں اپنے والد کے بارے میں بات کرتا ہوں یا دادا مرحوم کے بارے میں بات کرتا ہوں، وہ بھی اسی طرح سے، کیونکہ اس چیز کو سوچنے سے مجھے ڈر لگتا ہے۔ پہلے سوچتا تھا کہ یہ دنیا کا کاروبار میرے بغیر کیسے چلے گا، اور میرے نہ ہونے سے یہ دنیا کتنی ویران اور افسردہ ہوگی، لیکن جب سے یہ محسوس ہونے لگا کہ جس طرح چینٹی کی موت سے کوئی بھونچال نہیں آتا، اسی طرح میری موت سے کوئی خلا واقع نہیں ہوگا۔ پہلے جب میں سوچتا تھا کہ میرے بغیر شاید یہ دنیا کا کاروبار چلے گا ہی نہیں، میرے نہ ہونے سے یہ دنیا کتنی ویران ہوگی، کتنی خالی خالی ہو جائے گی، لیکن جب سے مجھے یہ فیل ہونے لگا ہے کہ جس طرح سے ایک چینٹی کے مر جانے سے کوئی بھونچال نہیں آتا ہے، اسی طرح سے میرے ایک انسان کے جانے سے یہ دنیا جو ہے اس میں کوئی خالی پن نہیں آئے گا۔ دنیا اسی رفتار سے چلتی رہے گی اور میرے قریب ترین رشتہ داروں اور عزیز ترین دوستوں کے سوا کسی کو میرے غم میں دو آنسو بہانے کی فرصت بھی نہ ہوگی، اور یہ لوگ بھی چند دنوں اور ہفتوں کے بعد غم دنیا میں الجھ کر میرا غم بھول جائیں گے۔ میں نے بھی اپنے عزیزوں اور چہتوں کے ساتھ یہی کیا اور میرے ساتھ بھی یہی ہونے والا ہے۔ تو شمیم صاحب فرماتے ہیں کہ دنیا جو ہے وہ اسی رفتار سے چلے گی، اسی تیزی سے چلے گی، اور ہاں جب میں چلا جاؤں گا اس دنیا سے تو جو میرے قریب کے رشتہ دار ہیں، میرے عزیز ہیں، میرے دوست ہیں، میرے گھر والے ہیں، وہ صرف میرے غم میں دو آنسو بہائیں گے، باقی کسی کو فرصت نہیں ہوگی کہ وہ افسوس کرے میرے موت کا۔ ہاں، اور یہ جو لوگ افسوس کریں گے، روئیں گے، ٹھیک ہے، افسوس کریں گے، تو یہ لوگ بھی چند دنوں یا چند ہفتوں کے بعد اپنی دنیا کے غم کے ساتھ، اپنی سٹرگلز کے ساتھ الجھ جائیں گے اور مجھے دھیرے دھیرے بھول جائیں گے، ویسے ہی جیسے میں نے اپنے عزیزوں، اپنے پیاروں کے ساتھ یہی کیا ہے، اور میرے ساتھ بھی اب یہی ہونے والا ہے، اور میں اسی تصور سے کانپتا ہوں اور اسی لیے موت سے گھبراتا ہوں، لیکن اس کا کیا علاج کہ میرے گھبرانے کے باوجود موت آئے گی، اور افسوس کہ میری موت کے بعد بھی اس دنیا کی رعنائیاں کم نہ ہوں گی۔ تو شمیم صاحب فرماتے ہیں کہ مجھے موت سے تو ڈر نہیں لگتا ہے، لیکن مجھے اس تصور سے، اس چیز کے سوچنے سے میں کانپ جاتا ہوں کہ میرے موت، جب مجھے موت آئے گی تو سب لوگ مجھے دھیرے دھیرے بھول جائیں گے، اور اس کا لیکن میرے سوچنے سے، ایسا سوچنے سے ہوگا بھی نہیں، اس کا کچھ علاج بھی نہیں ہے، کیونکہ موت تو ایک دن آنی ہی آنی ہے، موت آئے گی، اور افسوس کہ میری موت کے بعد یہ جو دنیا ہے، اس کی جو زینت ہے، دنیا کی جو رونق ہے، وہ کم نہیں ہوگی، وہ ختم نہیں ہوگی۔ نہ جانے کن حسیں ہاتھوں نے رکھی ہے بنا اس کی، یہ دنیا لاکھ بگڑے اس کی رعنائیاں نہیں جاتی۔ تو یہاں پر ایک شعر ہے کہ نہ جانے کن شاعر یہاں پہ فرماتے ہیں کہ پتہ نہیں ایسے کون سے حسین ہاتھ ہے جنہوں نے اس خوبصورت سی دنیا کی نیم رکھی ہے، ٹھیک ہے، یہ دنیا لاکھ بگڑے، اس دنیا اگر لاکھ بگڑ بھی جائے، اس کوئی طوفان نہیں آئے گا، اس کی جو رونقیں ہیں، اس کی جو رعنائیاں ہیں، وہ کم نہیں ہوں گی۔ 6 سال قبل آج ہی کے دن 5 مئی جب مجھے میرے عزیز ترین دوست، ہم سفر اور ہمدم رفیق اور رہنما عبدالقادر دیوان کی مرگ ناگہانی کی خبر ملی تو میں سہم کر رہ گیا۔ 6 سال پہلے 5 مئی کے دن شمیم صاحب فرماتے ہیں کہ جب میرے ایک بہت عزیز، بہت پیارے، بہت قریب ترین دوست، میرے ہم سفر، میرا ہمدم، ہر قدم پہ ساتھ دینے والا، میرا رفیق،
ایک رہنما، ایک فیسیلیٹیٹر جس کا نام عبدالقادر دیوان ہے، اس کے اچانک مرنے کی خبر ملی 5 مئی کو 6 سال پہلے، تو میں سہم کر رہ گیا۔ اس دن دیوان صاحب شوپیان سے سری نگر آنے کا وعدہ کر گئے تھے۔ وہ وعدے کے بڑے پابند تھے۔ جب خود نہ آ سکے تو اپنی موت کی خبر بھیج دی۔ اس دن دیوان صاحب شوپیان سے سری نگر آنے والے تھے۔ یہ جو دیوان صاحب ہیں، شمیم احمد شمیم کے بہت انہوں نے اوپر تعریف بہت کی ہے کہ بہت قریب ترین تھے ان کے، ٹھیک ہے۔ تو وہ سری نگر آنے والے تھے شوپیان سے، اور وہ پرومس کر گئے تھے کہ میں سری نگر آؤں گا، لیکن اچانک سے ان کی موت واقع ہو گئی، اور پرومس ایسا انہوں نے نبھایا، اگر وہ خود نہ آ سکے لیکن اپنی موت کی خبر انہوں نے بھیج دی۔ ان کی موت میں بھی زندگی کی شان تھی۔ وہ اپنے کاروبار کے سلسلے میں 3-4 ماہ تک دلی میں قیام کرنے کے بعد اسی ہفتے گھر لوٹے تھے۔ تو شمیم صاحب فرماتے ہیں کہ ان کی موت میں بھی ایسا لگتا تھا جیسے ان کی موت بھی اتنی شان سے ہوئی، جیسے کسی کی زندگی شان سے کٹتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو موت میں بھی شان تھی۔ وہ اپنے کاروبار کے سلسلے میں 3-4 ماہ تک دلی میں قیام کرنے کے بعد، یعنی کہ دیوان صاحب جو ہے وہ دلی میں کاروبار کرتے تھے، اور 3-4 مہینے میں دلی میں رہنے کے بعد وہ اسی ویک گھر لوٹے تھے۔ ان کی وہ جو دلی میں تھے وہ غیر حاضر تھے، ٹھیک ہے، تو شوپیان میں موجود نہیں تھے، تو ان کی غیر حاضری میں کسی ایک عزیز دوست یا رشتہ دار کی موت ہو گئی۔ تو دیوان صاحب یہاں پر نہیں تھے، لیکن جب یہ واپس آئے تو اب اسی ہفتے آئے تھے، تو یہ مرحوم کے گھر تعزیت کے لیے جا رہے تھے کہ خود مرحوم ہو گئے، کہ خود ان کو موت آئی۔ شوپیان سے 4 میل دور رتنی پورہ کے قریب ان پر بجلی گر پڑی، اور وہ اپنے گھوڑے سمیت وہیں ڈھیر ہو گئے۔ اپنے گاؤں شوپیان سے 4 میل دوری پر وہ اپنے گھوڑے پر سوار تھے کہ ان کو یہ جو عزیز کی موت ہو گئی تھی، ان کے گھر تعزیت پرسی کے لیے جانے والے تھے، تو رستے میں ہی ان پر بجلی گر پڑی اور گھوڑے کے سمیت وہیں پر ان کی موت ہو گئی۔ میں ان کی آمد کا انتظار کرتا رہا اور اپنے آخری سفر پر روانہ ہو چکے تھے۔ میں یہاں پر بیٹھا، شمیم صاحب فرماتے کہ میں یہاں بیٹھا، ان کا انتظار کر رہا تھا، ان کے آنے کا انتظار کر رہا تھا، اور وہ اپنی آخری سفر پر روانہ ہو چکے تھے، اس دنیا سے نکل چکے تھے۔ دیوان صاحب کی موت سے پہلے بھی مجھے موت کی بے رخی، بے مروتی اور بے رحمی کا کچھ اندازہ تھا۔ تو شمیم صاحب فرماتے ہیں کہ دیوان صاحب کی جب موت نہیں ہوئی تھی، ٹھیک ہے، جب وہ زندہ تھے، لیکن تب بھی مجھے یہ موت کی جو بے رخی تھی، یہ بے مروت موت یا بے رحم موت، ٹھیک ہے، مجھے پتا تھا کہ یہ بے رحم ہے، اس کا اندازہ تھا مجھے۔ 16 سال کی عمر میں نے باپ کی موت کا صدمہ اٹھایا تھا، اور پھر چند سال بعد اپنے بڑے بھائی کا غم، لیکن والد صاحب ایک طویل بیماری کے بعد انتقال کر گئے تھے۔ تو یہ شمیم صاحب فرماتے ہیں کہ 16 سال کی عمر میں ہی میں نے اپنے باپ کی موت کا صدمہ دیکھا تھا، اور پھر کچھ سال بعد بڑے بھائی کا غم، موت کا غم، یعنی کہ مجھے پتا تھا کہ یہ موت کی جو بے رحمی ہے، ٹھیک ہے، لیکن والد صاحب ایک طویل بیماری کے بعد انتقال کر گئے، اس لیے میرا ذہن رفتہ رفتہ ان کی جدائی کے لیے تیار ہو گیا تھا۔ بھائی جان کی موت مجھ سے دور، بہت دور مظفر آباد میں واقع ہوئی تھی، اور اس کی اطلاع بھی ہم تک بہت دنوں میں پہنچی تھی، اس لیے اس غم نے صرف میری روح کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ تو شمیم صاحب فرماتے ہیں کہ میرے والد صاحب کی جب موت ہوئی تو وہ بیمار پہلے پڑے، اور رفتہ رفتہ ایسا لگنے لگا کہ یہ ہم سے چھوٹ رہے ہیں۔ تو مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ ہم نے اپنے دل و دماغ کو تیار کیا تھا ان کی موت کے لیے، ٹھیک ہے۔ تو اور میرے بڑے بھائی کی موت جو ہے وہ گھر سے بہت دور مظفر آباد میں واقع ہوئی، اور اس اطلاع کو، یہ جو میسیج ان کو پہنچی تھی تب، ٹھیک ہے، یہ بہت دنوں کے بعد پہنچی تھی، اس لیے اس غم نے
اتنا زیادہ اثر نہیں کیا. ہاں جھنجھوڑ کر تو روح کو رکھ دیا تھا. ٹھیک ہے، یہ تو بہت بڑی غم کی خبر تھی. اس نے ان کے روح کو ہلا کر رکھ دیا تھا. لیکن گائل نہیں کیا، لیکن زخمی نہیں کیا. لیکن دیوان صاحب کی انتہائی غیر متوقع اور بے وقت موت نے زندگی پر میرے اعتبار کی بنیادیں ہلا کر رکھ دی. لیکن یہ جو دیوان صاحب کی بے وقت اور اچانک موت کی خبر سنی میں نے، تو اس سے میری جو زندگی پر اعتبار ہے اس کی بنیادیں میں ہلا کر رکھ دی. ان کی موت کے بعد اب موت کا کوئی حادثہ مجھے بے وقت یا غیر متوقع نہیں لگتا ہے. یعنی کہ اب ان کی جو دیوان صاحب کی موت کی خبر کے بعد، ان کی موت کے بعد اب مجھے کوئی بھی حادثہ بے وقت یا کوئی بھی بے وقت نہیں لگتا ہے. یا ان کے حادثے ہوتے رہتے ہیں تو اتنا اثر اب مجھے نہیں ہوتا ہے جتنا اثر میں نے دیکھا ہے. یعنی کہ دیوان صاحب کی موت کی خبر جب میں نے سنی تو میری روح پر زخم لگ گیا، ایک چوٹ لگ گئی. ٹھیک ہے، اب میں اتنا سٹرونگ ہو گیا ہوں کہ کسی کی موت کی اگر بے وقت خبر آتی ہے تو مجھے اب اتنا درد نہیں ہوتا ہے. میں یہ سوچتا ہوں کہ اگر دیوان صاحب مر سکتے ہیں تو پھر کوئی بھی مر سکتا ہے. یعنی کہ اتنے قریبی تھا، اتنے زیادہ قریب تھے یہ ان کے. میں نے اپنے ذہن میں یہ فیصلہ کر لیا، لیکن میرا خیال تھا کہ میں انہیں کبھی بلا نہ سکوں گا. تو شمیم صاحب فرماتے ہیں کہ مجھے لگتا تھا کہ میں اب ان کو جیتے جی کبھی نہیں بلا سکوں گا. ان کی وجہ سے میری زندگی میں جو خلا پیدا ہو گیا تھا وہ کبھی پورا نہ ہو سکے گا. اور شمیم صاحب کو لگتا تھا کہ دیوان صاحب کی موت کے بعد جو ان کی زندگی میں ایک خالی پن آ گیا تھا وہ کوئی نہیں بھر سکتا ہے، وہ کبھی پورا نہیں ہو سکتا ہے، وہ جگہ کوئی نہیں لے سکتا ہے. میں نے سوچا تھا کہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ان کی یاد کمزور پڑنے کے بجائے زیادہ شدید ہوگی اور زندگی کے ہر اہم اور نازک موڑ پر وہ اپنی یاد دلاتے رہیں گے. اور مجھے ایسا لگتا تھا کہ جیسے یادیں کمزور پڑتی جاتی ہے، دھیمی ہو جاتی ہے، کیونکہ وقت جو ہے اس کو کہا گیا ہے کہ یہ بہت بڑا مرہم ہے. کوئی بڑے سے بڑا، گہرے سے گہرا زخم بھی وقت بھر دیتا ہے. لیکن یہاں پر شمیم صاحب فرماتے ہیں کہ مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ میں اس یاد کو کمزور ہونے نہیں دوں گا، یا یہ یاد کمزور ہونے کے بجائے شدید زیادہ ہی ہوگی، زیادہ مجھے اس کی یاد آئے گی. اور جب بھی زندگی میں کبھی نازک مسئلے آئیں گے، نازک موڑ آئیں گے، تو اس وقت مجھے دیوان صاحب کی اور زیادہ یاد آئے گی. میں نے شعوری طور پر ان کی یاد تازہ رکھنے کا اہتمام کیا تھا، اور میں نے یہ ارادہ کیا تھا کہ میں ان کی یاد کو ہمیشہ زندہ رکھوں گا اور تازہ رکھوں گا. ٹھیک ہے، ایسا کہ جیسے میرے سامنے ہے. میں نے اپنے لکھنے کی میز پر ان کی ایک فریم شدہ تصویر سجا دی تھی، اور میں ہر سال 5 مئی کو آئینہ میں ان کے متعلق اپنے تاثرات قلم بند کرتا رہا. یعنی کہ میں نے اپنے جو لکھنے والی ٹیبل تھی شمیم صاحب کی، اس پر انہوں نے ایک ان کا دیوان صاحب کا فوٹو فریم لگایا تھا. اور ہر سال 5 مئی جس دن دیوان صاحب کی موت ہوئی تھی، اس دن یہ ہمیشہ آئینہ یا تو یہ آرٹیکل لکھتے تھے یا کوئی میگزین ہوگا یا اخبار، اس میں ان کے متعلق تاثرات قلم بند کرتے تھے کہ یہ کس قسم کے شخصیت تھی. ٹھیک ہے، لیکن مجھے معلوم نہیں تھا کہ وقت کا بے رحم قافلہ یادوں کی پگڈنڈی پر گرد کی اتنی تہہ جما دے گا کہ بہت سی جانی پہچانی صورتیں بھی اجنبی نظر آنے لگیں گی. لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ وقت کا جو بے رحم ہاتھ ہے، میرے سامنے میز پر رکھی ہوئی تصویر دیوان صاحب کی وہ تک دھندلی پڑ جائے گی، اور وہ جانی پہچانی جو صورتیں ہیں وہ بھی اب اجنبی یعنی اسٹرینجر جیسی نظر آنے لگے گی. ٹھیک ہے، میں نے بولا کہ یہ جو گہرے سے گہرا گاؤ ہے، بڑے سے بڑا زخم ہے، یہ وقت بھر دیتا ہے، اور یہی شمیم صاحب کے ساتھ ہو رہا تھا.
दीवान साहब की तस्वीर आज भी मेरे मेज़ की ज़ीनत है, लेकिन कुछ अरसा पहले ये तस्वीर बोलती थी, अब खामोश हो गई है। शमीम साहब फरमाते हैं कि दीवान साहब की जो तस्वीर है, फ़ोटो है, तो ये फ़ोटो फ्रेम आज भी मेरे टेबल की रौनक बनी हुई है। लेकिन कुछ वक्त पहले, ठीक है, जब ताज़ा थी उनकी मौत, तब ये तस्वीर जो थी मेरे साथ बातें करती थी। मुझे ऐसा लगता था कि ये मुझ में शामिल है, लेकिन अब खामोश हो गई है। क्यों? क्योंकि वक्त ने ये गाँव जो है धीरे धीरे भरना स्टार्ट कर दिया है। इनकी याद अब भी मेरे सीने में महफूज है, लेकिन बहुत सी यादों का एक हिस्सा बनकर ये याद अपनी शख्सियत खो गई है। इनकी याद अब भी मेरे दिल में मौजूद है, महफूज है। मैं अब भी उनको याद करता हूँ, लेकिन बहुत सी यादों का एक हिस्सा, लेकिन उनके साथ जो मेरी यादें थी, उनका एक बहुत बड़ा हिस्सा एक शख्सियत के तौर पर जो मेरे साथ थी, वो खो गई है। अब मैं उनके बारे में सोचता हूँ तो एक अजनबीपन का सा एहसास होता है, जैसे मैं किसी दूसरे के बारे में सोच रहा हूँ। तो शमीम साहब फरमाते हैं कि पहले जब मैं इनके बारे में सोचता था तो मेरे दिल के इतने करीब थे, लेकिन अब मैं जब सोच रहा हूँ उनके बारे में, कोई बात कर रहा हूँ, तो ऐसा लगता है जैसे एक अजनबी के बारे में बात कर रहा हूँ। ऐसा एहसास होता है जैसे मैं किसी दूसरे के बारे में सोच रहा हूँ, या जैसे वो मुझ में शामिल नहीं है। वक्त के बेमुरवत हाथों ने मेरी ज़िंदगी के सबसे बेशकीमत सरमाया लौटाना शुरू कर दिया है। यानी कि वक्त ने जो सबसे कीमती सरमाया मेरे पास था, ठीक है, उसको लूटना शुरू कर दिया है। यानी कि वो कीमती सरमाया जो याद थी मेरे पास दीवान साहब की, वो लुटना शुरू हो गई है, ख़त्म होना शुरू हो गई है। और मैं इस जुर्म का इकबाल करता हूँ, और मैं ये खुद एतराफ़ करता हूँ, इस चीज़ का खुद मैं मानता हूँ कि मैं एक खामोश तमाशाई की हैसियत से ये लूट, ये गारतगरी देख रहा हूँ। एक तमाशा, जो जैसे कोई तमाशा देखता है, मुझे ऐसा लगता है कि मुझे खुद ये फील होता है, लेकिन मैं कुछ नहीं कर पा रहा हूँ। दिन ब दिन ये याद कम होती जा रही है। एक अजनबी सा एहसास होता है जब भी इनके बारे में मैं सोचता हूँ, तो मुझे लगता है कि मैं किसी गैर के बारे में, किसी दूसरे के बारे में बात कर रहा हूँ। ये सब मेरे साथ हो रहा है, लेकिन मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ। ये लूट, ये गारतगरी मैं खुद देख रहा हूँ, लेकिन असल में होता क्या है, ये वक्त जो है ये ज़ख्मों को भरना शुरू हो गया है, ठीक है। इनका जो ये बहुत ज़्यादा ज़ख्म लगा था इनकी रूह पर, इनके दिल पर, तो ये घाव अब वक्त भरना स्टार्ट कर रहा है। और अब इनको ऐसा लग रहा है कि मैं किसी दूसरे के, अजनबी के बारे में सोच रहा हूँ। अभी दीवान साहब को हमसे जुदा हुए सिर्फ 6 साल गुजरे हैं, लेकिन आज इनकी छठी बरसी पर उनकी याद मनाने के लिए मुझे कई बार अपने आप को याद दिलाना पड़ा। पिछले साल तो मैं इनका तज़किरा करना भी भूल गया था। मेरे दोस्त अहबाब भी मेरे साथ यही करेंगे, ये सोचकर लरज़ जाता हूँ। तो शमीम साहब कहते हैं कि आज इनका जो 6 साल इनकी मौत के हो गए हैं, तो उस 5 मई को, जिस दिन इनकी मौत हुई, आज 6 साल बाद मुझे अपने आप को ये बहुत बार याद दिलाना पड़ता है कि इस डेट पर दीवान साहब का इंतकाल हो गया है था। और ये ही नहीं, बल्कि पिछले साल तो मैं ये डेट भी भूल गया था, और अब मैं ये तज़किरा भी, डेट भी भूल गया था, और इनका तज़किरा करना भी भूल गया था। और यही सोचकर शमीम साहब लर्ज़ जाते हैं, और हमसे कह रहे हैं कि मेरे दोस्त और मेरे साथी भी मेरे साथ यही करेंगे। अब्दुल कादिर दीवान कौन थे, क्या थे और कहाँ रहते थे? इन सवालात का जवाब देना मेरे लिए आसान नहीं। वो कोई सियासी लीडर, मजहबी रहनुमा, अहल कलम या साहिब तसानीफ बुज़ुर्ग होते तो मैं इनके सियासी कारनामों, अदमी मारकों और फ़िक्री रुझानात की तफसील बयान करके अपने दिल का बोझ हल्का करता, लेकिन वो तो एक ऐसी गुमनाम बल्कि बेनाम सी शख्सियत का नाम है जिससे सिर्फ इसके अजीज तरीन और करीब तरीन दोस्त ही आशना है। अब्दुल कादिर दीवान
कौन थे, वो क्या थे, वो कहाँ रहते थे, इन सवालों का जवाब देना आसान नहीं है, क्योंकि शमीम साहब के ये बहुत करीबी थे। वो शमीम साहब कहते हैं कि वो कोई सियासी लीडर, कोई पॉलिटिकल लीडर, रिलीजियस स्कॉलर, ठीक है, या कोई अहले कलम या कोई राइटर बहुत बड़े या रिनाउंड ऑथर बिल्कुल नहीं थी। मैंने इनके सियासी कारनामों और अदबी मार्कों और फिक्री रुझानात की तफसील बयान करके अपने दिल का बोझ हल्का करता, लेकिन क्योंकि अगर वो ऐसी कोई पर्सनैलिटी होते, कोई सियासी लीडर होते, कोई रिलीजियस स्कॉलर होते, कोई राइटर होते, कोई रिनाउंड ऑथर होते, तो इनकी जो पॉलिटिकल अचीवमेंट्स है या इनके कुछ कंट्रीब्यूशंस होते या इनके जो ट्रेंड्स होते, ठीक है, इंटेलेक्चुअल ट्रेंड्स होते, तो इनकी तफसील में बयान करता और अपने माइंड को, अपने दिल का बोझ एक ईज़ करता, मैं अपने दिल को, अपने माइंड को ईज़ करता इस चीज़ की तारीफ़ करके। लेकिन वो तो एक ऐसी गुमनाम बल्कि बेनाम सी शख्सियत का नाम है, लेकिन वो तो एक ऐसी पर्सनैलिटी थी जो जिसको हम नेमलेस बोलेंगे, अननोन बोलेंगे, ठीक है, जो फैमिलियर ना हो, ठीक है, तो जिससे सिर्फ इनके अजीज़ तरीन और करीब तरीन दोस्त ही आशना है। क्योंकि कौन सिर्फ जानते हैं दीवान साहब के जो करीबी उनके बहुत ही, जिनको हम बोलेंगे मोस्ट जेनरस फ्रेंड्स, बहुत करीब दोस्त जो थे इनके, ठीक है, और वो ही इनसे फैमिलियर थे। और वो शोपियान से 1 या 1.5 मील के फासले पर वाक़ा गांव चौगाम में दकियानूसी रईसों के एक ऐसे घराने में पैदा हुए थे जहां लड़कियों की तालीम गुनाह अजीम और लड़कों की तालीम तज़ाए अवकात और मायूब समझी जाती थी। तो वो शोपियान से 1-1.5 किलोमीटर के मील के फासले पर एक गांव में जिसका नाम चौगाम था, वहाँ के एक दकियानूसी रईसों के मीन्स जो ओल्ड फैशन्ड रईस अमीर थे, ठीक है, उन्हीं के घराने में इनकी पैदाइश हुई, दीवान साहब की पैदाइश हुई। उस घर में उनके घर में लड़कियों की तालीम जो है एक गुनाह माना जाता था और लड़कों की तालीम जो है एक वेस्टेज ऑफ टाइम, ठीक है, टाइम वेस्ट करना माना जाता था और शेम भी समझी जाती थी कि इनको क्या करना है पढ़ लिख कर। लेकिन दीवान को बचपन में ही किताबों की परियां उठा कर ले गई और उसे ऐसी नज़र लगा दी कि वो सारी ज़िंदगी किताबों के वर्ग गर्दानी करता रहा। लेकिन दीवान साहब को बचपन से ही जो डीपली ड्रॉन टू बुक्स थे, किताबों पर इनका बहुत ज़्यादा, दीवान साहब का बहुत ज़्यादा लगाव किताबों की तरफ था, ठीक है। तो वो अपनी पूरी ज़िंदगी किताबों के ही इर्द गिर्द उन्होंने गुजारी। बुज़ुर्गों की नज़रें बचाकर अपना पेट और अपने बाप की जेब काट कर वो किताबें खरीदता रहा और पढ़ता रहा। अपने जो बड़े बुज़ुर्ग थे उनसे सीक्रेटली, उनसे नज़रें बचाकर, अपने पेट और अपने बाप की जेब काट कर, यानी कि अपने बचे हुए पैसों से या अपने बाप के पैसों से वो किताबें खरीदता रहता और उनको पढ़ता रहता। ये इस वक्त के ज़ोक शौक का ही मौजज़ा था कि दुकान पर चाय, कपड़ा और नमक बेचते बेचते इसने पहले मैट्रिक और फिर अदीब फाजिल का इम्तिहान पास कर लिया। और ये इन्हीं की सोहबत का फैज़ है कि मैं आज 4 हरफ लिख सकता हूँ। यानी कि इनका इतना ज़्यादा पढ़ाई की तरफ रुझान था कि दुकान पर चाय बेचते बेचते, कपड़ा और नमक बेचते बेचते इन्होंने खेलते खेलते मैट्रिक का एग्ज़ाम उस ज़माने में पास किया और अदीब फाजिल का इम्तिहान भी पास कर लिया। ये उन्हीं की सोहबत का फैज़ है। यानी कि अगर उनकी सोहबत मेरे साथ, मेरी सोहबत उनके साथ नहीं लग जाती तो मैं आज 4 हरफ नहीं लिख सकता। शमीम साहब सारा क्रेडिट दीवान साहब को दे रहे हैं कि उन्हीं की वजह से मैं आज ये जो आपके बीच लिख रहा हूँ, ठीक है, आपके बीच में खड़ा हुआ हूँ, वो सब क्रेडिट जो है उन्होंने दीवान साहब को दिया।
کہ آج 4 حرف لکھ سکتا ہوں اور ادب اور زندگی میں اچھے برے کچھ خیالات رکھتا ہوں، اور یہ انہی کی دین ہے کہ مجھے ایک اچھے اور برے میں لٹریچر والی لائف، جو ایک ادب والی زندگی ہے، اس کے بارے میں اچھا اور برا میرے خیالات رکھ سکتا ہوں۔ میرے ادبی ذوق کی تہذیب دیوان صاحب کا کارنامہ ہے، میرے استادوں کا نہیں۔ یعنی کہ میرا جو ریفائنمنٹ آف مائی لٹریری ٹیسٹ یا میری اچیومنٹس جو ہے، یہ سب کچھ کس کے کارناموں کا اثر ہے؟ دیوان صاحب کے، ورنہ میرے استادوں کا اس میں کوئی ہاتھ نہیں ہے۔ وہ اتنا عمدہ شاعرانہ مذاق رکھتے تھے کہ اردو کے بڑے بڑے پروفیسر، شاعر، نقاد اور محقق ان کے سامنے ہیچ نظر آتے تھے۔ یعنی کہ دیوان صاحب جو ایک ایکسلنٹ پوئٹک سینس ان میں تھی کہ بڑے بڑے جو پروفیسرز ہیں، شاعر، پوئٹس ہیں یا ریسرچرز ہیں، وہ ان کے سامنے انسفیشنٹ نظر آتے تھے۔ وہ ہر سال اپنے کاروبار کے سلسلے میں دہلی آیا کرتے تھے اور آنے کے ساتھ ہی دہلی کے پبلک لائبریری کے عارضی ممبر ہو جاتے۔ اس لائبریری سے جتنا استفادہ دیوان مرحوم نے کیا ہے، شاید ہی کسی دوسرے نے کیا ہوگا۔ وہ ہر سال کاروبار، چونکہ ان کا جو کاروبار تھا دیوان صاحب کے گھر والوں کا، اور اب دیوان صاحب بھی کاروبار کی دنیا میں پلے بڑھے ہوئے، تو ہر سال ان کا آنا جانا دلی ہوتا تھا کاروبار کے سلسلے میں۔ تو دلی آ کر وہ ٹیمپرری طور پر ممبر بن جاتے تھے دلی کی پبلک لائبریری کے، اور اس لائبریری سے انہوں نے بہت سا بینیفٹ اپنے آپ کو دیا۔ شاید ہی کوئی اور اپنے آپ کو اتنا استفادہ کرایا دیوان صاحب نے، شاید ہی کسی دوسرے نے کیا ہو۔ دیوان صاحب کا شمار ان محدود چند تاجروں میں کیا جا سکتا ہے کہ جو کاروباری دنیا کی غلاظت میں بھی پاک اور صاف رہتے ہیں۔ وہ تجارت میں اتنے کھرے، صادق القول اور ایماندار تھے کہ صرف 26 سال کی عمر میں انہیں اپنے علاقے میں وہ کامیابی نصیب ہو گئی کہ انہیں بزرگوں کی صف اول میں جگہ ملنے لگی۔ تو دیوان صاحب جو ہے، چونکہ بزنس جو تاجر والا یہ جو کام ہے، تو اس میں رہ کر بھی وہ بہت زیادہ پیسہ کما سکتے تھے، ٹھیک ہے، لیکن اس چیز میں رہ کر بھی وہ غلاظت سے، اس چیز سے، ان برائیوں سے پاک رہے۔ وہ تجارت میں اتنے کھرے، اتنے سچے اور اتنے ایماندار تھے کہ صرف 26 سال کی عمر میں ہی، ایٹ دی ایج آف 26، ٹھیک ہے، یہ ان کی ایج تھی کہ وہ اپنے علاقے میں وہ کامیابی ان کو نصیب ہوئی کہ ان کو بڑے بڑے جو ریلیجس اسکالرز تھے ان میں بیٹھنے کا، بلکہ پہلے صفحے میں ان کے ساتھ بیٹھنے کا، ملنے کا موقع ملا، ان کو جگہ ملی وہاں پر۔ وہ سخت قسم کے مذہبی آدمی تھے، مینس ریجڈ بہت تھے، وہ سخت قسم کے مذہبی آدمی تھے، یعنی کہ بہت زیادہ اپنے مذہب کو مانتے تھے، بہت مذہبی تھے، لیکن زاہد خشک نہ تھے، لیکن ریجڈ بالکل نہیں تھے۔ اہل دین کی صحبت میں بیٹھتے تو سراپا زہد اور تقوی، ہمکاروں کے ساتھ ہوتے تو توڑندی و سرمستی کی باتیں ہوتی۔ جب وہ اپنے ریلیجس اسکالرس کے ساتھ بیٹھتے تو خدا کا خوف، پرہیزگاری، اس چیز کا بڑا خیال رکھتے تھے، اور جب وہ اپنے ہمکاروں کے ساتھ بیٹھتے تھے، ٹھیک ہے، تب وہ جوائے، مستی، مذاق کی باتیں بھی کرتے تھے، لیکن اس تہذیب اور شائستگی کے ساتھ کہ رند اور مومن میں فرق کرنا مشکل ہو جاتا تھا۔ لیکن جب وہ اپنے ہمکاروں کے ساتھ بیٹھتے، مستی مذاق ہوتا تھا، جو خوشی کی باتیں ہوتی تھی، لیکن بالکل اس طرح سے بیٹھتے تھے، اس طرح سے بولتے تھے کہ مشکل ہو جاتا تھا ڈسٹنگوش کرنا، ٹھیک ہے، کہ یہ کوئی سینٹ ہے یا کوئی فری اسپرٹ، ٹھیک ہے۔ دیوان مرحوم کے 5 وقت نماز پڑھنے کے ساتھ دیوان مرحوم کو 5 وقت نماز پڑھنے کے ساتھ ساتھ فلمیں دیکھنے کا بھی بہت بڑا شوق تھا، اور میں نے اکثر یہ کہہ کر میں انہیں
अक्सर ये कहकर छेड़ता कि जन्नत में ताज़ा तरीन फिल्मों की नुमाइश का कोई इंतज़ाम नहीं। ये फिल्में भी देखते थे, 5 वक्त नमाज भी पढ़ते थे, और शमीम साहब कहते हैं कि मैं इनको छेड़ा करता था कि जन्नत में ये जो ताज़ा तरीन फिल्में हैं इनकी नुमाइश का कोई इंतज़ाम नहीं है। अब आप देख सकते हैं कि कितने करीब थे शमीम साहब दीवान साहब के। अब्दुल कादिर दीवान अगर ख़ानदानी रईसों के बजाय किसी गरीब घराने में पैदा हुए होते तो मुझे यकीन है कि वो अपनी शख्सियत और सलाहियतों का ज़्यादा भरपूर इजहार और इस्तेमाल कर सकते थे, क्योंकि इनका जो इनकी पैदाइश जो है दीवान साहब की, ये रईसों के बजाय अगर किसी गरीब ख़ानदान में होती, गरीब घराने में होती, तो शमीम साहब कहते हैं कि मुझे यकीन है कि उनकी जो पर्सनैलिटी है, उनकी जो सलाहियतें हैं, उनका ज़्यादा भरपूर इजहार और उन चीज़ों का जो उनमें सलाहियतें थी, जो उनमें क्वालिटीज़ थी, वो अपनी और ज़्यादा निखर कर इनकी पर्सनैलिटी आती। इनकी ज़बान और उनकी कलम में वो जादू था कि बड़े बड़े मुकर्ररों और अदीबों के यहाँ मुझे नज़र नहीं आता। यानी कि इनकी ज़ुबान में, इनकी जो लैंग्वेज थी या उनके कलम में, उनकी जो राइटिंग्स में ऐसा कुछ जादू था कि बड़े बड़े जो अदीब हैं और बड़े बड़े मुकर्रर जो लिखने वाले हैं, ठीक है, या अदीब हैं, उनके यहाँ भी मुझे नहीं दिखता है। वो यूं तो बहुत शर्मीले थे और बेतकल्लुफ़, दोस्तों के अलावा किसी से भी, और बेतकल्लुफ़ दोस्तों के अलावा किसी से बेतकल्लुफ़ न होते, लेकिन जब एक बार खुल जाते तो फिर अंदाज़ गुल अफ़शाई गुफ्तार देखने के काबिल होते। यानी कि दीवान साहब बहुत ज़्यादा शर्मीले थे, वो ज़्यादा बातें नहीं करते थे, बेतकल्लुफ़ भी नहीं होते थे, फॉर्मेलिटीज़, ठीक है, लेकिन दोस्तों के अलावा अपने सिर्फ दोस्तों तक महदूद था ये चीज़, हंसी मजाक बातें। लेकिन जब किसी के साथ खुल जाते थे तो खुश बयानी से बातें किया करते थे। अफसोस कि इन ख़ानदानी रवायात ने इनके जौहरों को निखरने न दिया, और ऐन इस वक्त जब वो अपनी कुव्वत इरादी के बलबूते पर ख़ानदानी रवायात और तिलिस्मात की जंजीरें तोड़ चुके थे, मौत ने फुर्सत न दी। यानी कि अब अफसोस ही हो रहा है। शमीम साहब कह रहे हैं कि अफसोस इनके जो ख़ानदानी रिवायत है, इन्होंने इनके जो जौहर थे उनको निखरने नहीं दिया, इनकी जो क्वालिटीज़ है उनको लोगों के सामने आने नहीं दिया। और अब जब ये अपने बलबूते पर वो ख़ानदानी जंजीरों को तोड़कर सामने आए थे, लेकिन अब मौत ने इनको फुर्सत नहीं दी, और इस तरह इनकी शख्सियत का गुंचा पूरी तरह खिलने भी न पाया। और इनका जो शख्सियत, इनकी जो पर्सनैलिटी का जो एक इनकी पर्सनैलिटी जो निखर कर सबके सामने आ जाती, अब खुल कर सबके सामने आ जाती, अफसोस की मौत ने छीन लिया, कुछ मतलब खिलने नहीं दिया इनको। दीवान साहब पर कोई किताब नहीं लिखी जा सकती, लेकिन अगर मैं शायर होता तो इन पर एक खूबसूरत नज़म कहता, जिसमें इनकी खूबसूरत शख्सियत को ऐसे फूल से तशबीह देता कि जिसके रंग न शोक हैं और न गहरे, लेकिन जिसकी खुशबू से सारा माहौल मुअत्तर है। इन्हें खुद भी भड़कीले रंग और ऊंचे सुरों वाली मौसीकी नापसंद थी। वो शोलाबारी से ज़्यादा धीमी धीमी आवाज़ को पसंद करते थे, और यही इनकी शख्सियत की खसूसियत थी। तो शमीम साहब कहते हैं कि दीवान साहब पर कोई किताब तो नहीं लिखी जा सकती है, लेकिन हाँ, अगर मैं कोई शायर होता, अगर मैं कोई पोइट होता, तो इन पर एक खूबसूरत सी नज़म ज़रूर कहता, और जिसमें इनका तशबीह, इनका कंपैरिजन मैं किसी एक ऐसे फूल के साथ करता, ठीक है, जो न ज़्यादा तेज़ हो, न जिसके ज़्यादा गहरे रंग हो, न ज़्यादा हल्का हो, लेकिन वो इतना खुशबूदार हो उस फूल की मानंद, ठीक है, जिसके न ज़्यादा गहरे तेज़ रंग होते हैं, लेकिन फिर भी पूरे चमन को अपनी खुशबू से महकाते हैं। तो मैं तो यहाँ पर बहुत बड़ी बात जो है शमीम साहब ने तशबीह दी उस फूल के साथ दीवान साहब को, जो न ज़्यादा शौक हैं और ना ही ज़्यादा गहरा, लेकिन फिर भी खुशबू से सारे माहौल को, ठीक है, मुअत्तर कर देता है, खुशबूदार बना देता है। यानी यहाँ पर शमीम साहब कह रहे हैं कि दीवान साहब को खुद भी भड़कीले रंग यानी कि तेज़ रंग पसंद नहीं थे, या जो ऊंची सुरों वाली मौसीकी हो, जो बहुत ज़्यादा ऊंची सुर जिसमें होते हैं, वो इनको नापसंद थी। वो शोलाबारी से ज़्यादा धीमी धीमी आवाज़ को, वो हल्की आवाज़ को, यानी कि
سمپل سی جو دھیمی والی آواز جس میں زیادہ شور شرابہ نہ ہو اس چیز کو پسند کرتے تھے، اور یہی ان کی شخصیت کی خصوصیت تھی۔ جس طرح ایک اچھے اور نازک شعر کا ترجمہ اور اس کی تفسیر مشکل ہے، شمیم صاحب فرماتے ہیں کہ جس طرح سے ایک نازک شعر کا جو ترجمہ ہے، ٹھیک ہے، اس کو ٹرانسلیٹ کرنا، جس طرح سے ایک نازک شعر کو ہم ٹرانسلیٹ یا اس کی تفسیر کو بہت مشکل ہوتا ہے کرنا، اسی طرح سے دیوان صاحب کا تعارف بھی میرے لیے مشکل کام ہے، یعنی کہ میں پورا جو ہے انصاف نہیں کر سکتا ہوں، ان کا تعارف جو ہے آپ لوگوں کو، زمانے کو نہیں پوری طرح سے دے سکتا ہوں، کیونکہ یہاں پر انہوں نے پھر سے کمپیریزن کیا ہے کہ جس طرح سے ایک نازک شعر کا ترجمہ کرنا یا اس کی تفسیر کرنا بہت مشکل ہے، اسی طرح سے میں دیوان صاحب کا تعارف بھی، ان کا انٹروڈکشن بھی آپ میرے لیے اتنا ہی مشکل کام ہے۔ لیکن آپ کو بتا دوں کہ جب کوئی بولا بٹکا میری تقریر یا تحریر کی تعریف کرتا ہے تو مجھے دیوان صاحب کی یاد آتی ہے۔ تو یہاں پر ہمیں شمیم صاحب کہتے ہیں کہ جب بھی کوئی، اتنا تو میں آپ کو ضرور بتاؤں گا کہ جب بھی کوئی میری سپیچز کی یا میری رائٹنگز کی تعریف کرتا ہے تو مجھے دیوان صاحب کی یاد آتی ہے، اور میں من ہی من میں ان سے کہتا ہوں کہ سن لیجیے اپنی تعریف۔ اور شمیم صاحب کہتے ہیں کہ میں جب بھی کوئی میری تعریف کرتا ہے، میری رائٹنگز کی، میری سپیچز کی، تو اپنے دل میں دیوان صاحب کو یاد کر کے یہ کہتا ہوں کہ آپ دیوان صاحب اپنی تعریف سن لیجئے، کیونکہ شمیم صاحب مانتے ہیں کہ میری جو تحریریں ہیں، میری جو تقریریں ہیں، جو مجھے یہ تعریفیں مل رہی ہے، یہ سب مجھے دیوان صاحب کی وجہ سے ہے۔ میں ان کی عنایت، مروت اور رہنمائی کا ایک ادنا سا کرشمہ ہوں۔ شمیم صاحب فرماتے ہیں کہ انہوں نے جو مدد میری کی ہے، انہوں نے جو مجھے فیسلیٹیٹ کیا ہے، میں ایک عام سا کرشمہ ہوں، ٹھیک ہے، ایک ادنا سا کرشمہ ہوں اس چیز کا، صدحیف مگر افسوس کہ اس کے باوجود میں اسے بولنے لگا ہوں۔ ان سب چیزوں کے باوجود، یعنی کہ اتنا اثر ہے میری زندگی پر دیوان صاحب کا، لیکن پھر بھی اس کے ان سب چیزوں کے باوجود میں اسے بولنے لگا ہوں، اور یہی دنیا کی ریت ہے۔ تو یہاں پر یہ چیپٹر ختم ہوتا ہے۔ السلام علیکم۔